ज़बीला साहब, दुनिया तक से बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जानना चाहेंगे कि जो अभी लेटेस्ट रिपोर्ट्स आ रहे हैं कि तालिबान के फाइटर्स काबुल के अंदर घुस रहे हैं, घुस गए हैं, किन टर्म्स और कंडीशंस में आपके जो फोर्सेस हैं वो काबुल में घुस रहे हैं अब? हमारा फौजी और हमारा क़ुव्वती काबुल में जा रहा है और काबुल की अमनियत के लिए और काबुल के अमन के कायम के लिए अमलियात इंतहा तक पहुंच गए और तमाम काबुल हमारे कब्जे में आएंगे। अच्छा, लेकिन ये करने की ज़रूरत क्या थी? काबुल में अभी घुसने की ज़रूरत आपको लग रहा था कि ज़रूरी था घुसना? क्योंकि डॉक्टर अब्दुल्ला कह रहे थे कि उन्होंने थोड़ा और वक्त मांगा था आप लोगों से कि अभी मत घुसिएगा। आपको क्यों लगा ज़रूरी कि आप अभी काबुल में घुसें? ज़रूरत यही है कि काबुल में हमारी क़ुव्वतें नज़दीक होती हैं। इसके काबुल इदारे में अपने शहर की अमनियत और अमन की कायम नहीं कर सकती और लोग की चोरी की और लूटमार की मवाजी होगी और हम मजबूर होते हैं कि हमारे फौजी दाखिल होगी काबुल में और अपने तसल्लुत का कायम होगी। जी सोहेल साहब, अगर हम गवर्नमेंट की बात करें, कहा जा रहा है कि कोई इंटरिम गवर्नमेंट बनने वाला है, अली अहमद जलाली उस इंटरिम गवर्नमेंट के हेड होंगे, क्या ये सही है? क्या तालिबान ने हामी भर दी है? नहीं, बात ठीक नहीं है। अली अहमद जलाली हमारे पसंद नहीं और इस बारे में हम कोई कस की भी बात नहीं करेंगे और ये बात ही प्रोपेगेंडा है। तो आप कह रहे हैं कि अभी कोई इंटरिम गवर्नमेंट का कोई भी फैसला नहीं हुआ है? नहीं, अभी तक नहीं। और अगर आप तालिबान की ही सरकार की बात करें, हुकूमत की बात करें, तो वहाँ के जो प्रेसिडेंट है कौन होंगे, प्राइम मिनिस्टर कौन होंगे, इस पर कोई फैसला हुआ है? इंशाल्लाह एक कवी हुकूमत की बनेगा और इस हुकूमत में तमाम अफगान शहरी इंशाल्लाह उन्होंने उसकी आपकी नुमाइंदे के वास्ते में शामिल होगी और एक मजबूत इस्लामी हुकूमत में कायम हो रही। क्या मुल्ला बरादर वहाँ के प्रेसिडेंट, अफगानिस्तान के नए प्रेसिडेंट बन सकते हैं? हम अभी तक नहीं कह सकते, इसमें इंशाल्लाह बाद में फैसला होगी। अच्छा, अभी फैसला नहीं होगा। किस तरीके से सरकार बनेगा? क्या इलेक्शंस होंगे या फिर रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे जिनको सिलेक्ट किया जाएगा? प्रोसेस क्या होगा इस पूरे इलेक्शन? हम एक इस्लामी तहरीक है और हमारे प्रोसेस भी इस्लामी तरीके से आएंगे। इंशाल्लाह इस बारे में शोरा में वसीले पर हुकूमत बनेगा। चलिए ठीक है। कुछ 2 सवाल और है मेरे। मैं जानना चाहूँगी कि जो नेगोशिएशंस चल रहे थे दोहा में, उसमें मेन पॉइंट्स क्या है? आपका एक डिमांड था कि अशरफ गानी को रिज़ाइन करना चाहिए, वो रिज़ाइन करके देश छोड़ के चले गए हैं। दूसरा था कि एमनेस्टी, अमरुल्लाह सालेह, मोइबुल मोहिब, अता मोहम्मद नूर, मार्शल दोस्तम, इन सब को आप लोग माफ़ी या एमनेस्टी देंगे या नहीं देंगे? आगे चलकर कैसे कोऑपरेशन होने वाला है यूएस, इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ? इन सब चीज़ों पर क्या बातचीत हुई है? हमारे मतलब यही है कि अफगानिस्तान में अमन आएगा, इसमें हम माफ़ी करेंगे इंशाल्लाह, कोई के भी इंतकाम जुई नहीं करेंगे और हुकूमत के कभी हुकूमत के बनेना के लिए इंशाल्लाह हम जदोजहद करेंगे कि तमाम अतराफ को नुमाइंदी आइंदे हुकूमत में होते। ये भी जानना चाहेंगे, काफ़ी सारे लोग जो हैं वो काबुल एयरपोर्ट की तरफ जा रहे हैं। हमने दिन भर में देखा, बहुत गाड़ियां थी, लोग काबुल एयरपोर्ट की तरफ जा रहे हैं, काबुल छोड़ना चाह रहे हैं। तो ऐसे काफ़ी लोग हैं जो डरे हुए हैं कि अब तालिबान की सरकार आएगी तो उनका क्या होगा, उनके फ्यूचर का क्या होगा। बहुत सारे विमेन, मतलब जो औरतें हैं, वो काफ़ी परेशान है कि उनके फ्रीडम्स का क्या होगा। इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे आप? हम कहेंगे हमारे से डरना और खौफ का मसला ठीक नहीं है। हम कोई की भी कोई नुकसान नहीं पहुंच गए। हमारे मुजाहिदीन अमन के लिए काबुल में आएंगे। तमाम लोग
کابل میں زندگی کریں گے انہوں کی امنیت کے لیے اور امن کے لیے تلاش کریں گے، اور کوئی بھی کہ نقصان سے مواجہ نہیں ہوگی۔ عورتیں اور مردوں میں امن شامل ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ آپ امن اور شانتی چاہتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ افغانستان میں کسی کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ جتنے بھی فورن مشنز ہیں، چاہے وہ امریکی مشن ہو، برٹن کا مشن ہو، کینیڈین ہو یا پھر بھارت کا مشن، سب اپنے ڈپلومیٹس کو باہر نکال رہے ہیں اور واپس اپنے دیش لے کے جا رہے ہیں۔ اس کے بارے میں آپ کو کیا کہنا ہے کہ کہیں نہ کہیں ابھی بھی ٹرسٹ نہیں ہے؟ اصلی بات یہی ہے کہ ہم کوئی کی بھی نقصان نہیں پہنچ گئے، اور تمام سفارتی اور ممالک یا افغانستان کی قنصلگریاں یا سفارتی تعلقات یا اس ہم سے بھی اہمیت ہے، اور ہمارے ملک میں اس کی ضرورت ہے کہ سفارتی تعلقات تمام ملکوں کی قائم کریں گا۔ اس کے لیے سفارتی تعلقات اہم ہے، اس وجہ سے ہم کوئی ملک کی بھی سفارت کی کوئی نقصان نہیں پہنچ گئی، اور تمام کے لیے اطمینان دیتا ہوں۔ ذبیح اللہ صاحب، بھارت کے بہت سارے انویسٹمنٹس ہیں افغانستان میں۔ ہرات اب طالبان کے انڈر ہے، سلما ڈیم ہے وہاں پر جو بھارت کی مدد سے بنا ہے۔ ایسے کئی سارے پروجیکٹس ہیں، کئی سارے ڈیمز ہیں، کئی سارے روڈ انفراسٹرکچر ہے جس میں بھارت نے کافی مدد کی افغانستان کی۔ اب کیا طالبان بھارت کے ساتھ انگیج کرنے کو تیار ہے؟ ہم چاہتے ہیں کہ تمام ملکوں کے بھارت کی بشمول اچھے تعلقات قائم ہوگے، اور افغانستان میں ایک آزاد ملک ہے اور اپنی مفادات کے لیے کام کریں گے۔ گزشتہ میں اگر کوئی تعلقات اچھی نہیں ہوا، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ بات تعلقات اچھی ہوگی اور ہمارے اور بھارت کے درمیان اچھی سفارتی تعلقات قائم ہوگی۔ بھارت کے لیے سب سے بڑا ٹینشن پاکستان ہے۔ ان کو لگتا ہے کہ پاکستان نے کافی سپورٹ کیا ہے طالبان کو، اور آج کے دن میں پاکستان کا سنتا ہے طالبان۔ تو کیا بھارت کو کہیں نہ کہیں جو سیکیورٹی کے کنسرنز ہیں اس کو لے کر زیادہ ٹینشن ہونا چاہیے یا نہیں؟ کیونکہ ابھی جو سرکار بنے گی اس میں بھارت کے کیا سٹیکس ہوں گے، پیس کے کیا سٹیکس ہوں گے، پورے ساؤتھ ایشیا میں کیا امن شانتی بنی رہے گی یا نہیں، اس کو لے کر کافی ٹینشنز ہیں بھارت سرکار کو۔ ایک پاکستان اور بھارت کا درمیان مسئلہ ہے، یہ دونوں ملکوں میں مشکل ہے کہ ہم اس کا بھی طرفدار نہیں ہوا، اور دونوں ملکوں کے درمیان مساویانہ حقوق کی بات کریں گے، اور طرف میں افغانستان سے تعلق ہے۔ افغانستان چاہتے ہیں کہ تمام ملکوں کی اچھی تعلقات ہوگی، اور پاکستان ہماری پڑوسی ملک ہے اور اہم ملک ہے، ہمارے سے دوسرا گھر ہے، اور ملینوں افغانوں میں پاکستان کے رہی ہیں، اور اس کے لیے ان ملک ہمارے سے اہم ہے، لیکن ہم کوئی پاکستان بھی مداخلت بھی نہیں دیکھتا، اور اس بارے میں پاکستان کے الزامات اچھے ٹھیک نہیں ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کی اور ہمارے اور پڑوسیوں ملکوں میں اور منطقی ملکوں میں، خصوص بھارت اور ملکوں میں اچھی تعلقات بنے گا۔ جہاں تک آپ کے پولیٹیکل لیڈرز کی بات کہتے ہیں، بہت سارے ہیں جو طالبان کے ڈر سے افغانستان چھوڑ چکے ہیں، آج کچھ لوگ بھارت آئے، کچھ لوگ یورپ چلے گئے ہیں۔ ان پولیٹیکل لیڈرز کے لیے کیا جگہ ہوگی افغانستان کے فیوچر میں؟ غانی شاید تاجکستان چلے گئے ہوں، ان کے کلوز ایڈز چلے گئے ہوں، لیکن باقی پولیٹیشنز کا کیا؟ اتنے سارے ویمن ایم پیز بھی بھاگ رہے ہیں افغانستان سے۔ ہم کوئی کیا بھی انشاءاللہ نقصان نہیں پہنچ گے، اور تمام افغانوں کی دعوت دیتا ہوں کہ آئیں گے، اپنے ملک میں زندگی کریں گے، کوئی کی بھی مشکل نہیں ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ایک مضبوط اسلامی حکومت ہی بنے گا، اور ہمارے ملک سے امن آئے گی، اور ہمارے ملک آباد ہوگی، اور اس تمام افغانوں کے بشمولی مخالف جہتی آئیں گی، اور ہمارے سے افغانستان میں رہیں گی اور زندگی کریں گی، ہماری جانب سے انشاءاللہ کوئی کا مشکل نہیں۔ اور عورتوں کو کام کرنے دیں گے آپ؟ بچوں کو پڑھنے دیں گے، لڑکیوں کو؟ جی اطمینان، عورتوں کو انشاءاللہ کام ہوگی، اور شریعت کے چوکات اور قانون کے مطابق، اور بچوں کی بھی تعلیم میں مدارس ہے اور اسکولی ہے، اور ہمارے ملک میں ایک ضرورت ہے تعلیم کے لیے۔
بہت بہت شکریہ ذبیح اللہ مجاہد صاحب ہمارے ساتھ بات شکریہ کرنے کے لیے. شکریہ. شکریہ